جہاں عام انسان کی زندگی دور جدید کی ایجاد کمپیوٹر جیسی نایاب شے کے گرد طواف کرتی دکھائی دیتی ہے، وہیں موجودہ عہد کے جرائم پیشہ افراد جہالت کی بلندی پر پہنچنے کے بعد رقصہ ہیں۔ یہ مجرمانہ سوچ رکھنے والے افراد ہر تہذیب یافتہ معاشرے کی چمکتی ہوئی پیشانی پر بدنما داغ ہیں۔ آج پاکستان میں رہنے والی خواتین جہاں ہزارہا طرح کے مظالم سہ رہی ہیں، وہیں معاشرے میں موجود بیمار ذہن رکھنے والے جانور، چونکہ یہ احباب کسی بھی طور انسان کہلانے کے لائق نہیں، یہ احباب کبھی محبت میں ناکامی، کبھی بد چلنی اور کبھی رشتے کے انکار کے سبب اپنے بیمار ذہن کی تشفی کے واسطے ان خواتین پر تیزاب پھینکتے ہیں۔ اور ان کا بنیادی نعرہ فضا میں اس طرح گونجتا ہے، اب تمہیں کوئی قبول نہیں کرے گا۔ یہ بات معاشرے کے بدترین افراد کی ہے، مگر ان احباب کو دیکھیں کہ کس شان سے بلا خوف و خطر سر عام لبے سڑک تیزاب کی بوتلیں سجائے بیٹھے ہیں۔ اس شہر میں تیزاب کی خرید و فروخت اس قدر آسان ہے کہ یہ آپ کو کیمیکل کی دکان سے نہ ملے تو آپ اسے دال چاول کی کسی دکان سے خرید سکتے ہیں۔ تین اقسام کے تیزاب جو انسان کے واسطے انتہائی خطرناک ہیں، ان کے نام یہ ہیں: شورے کا تیزاب، سلفر کا تیزاب، نمک کا تیزاب۔ تیزاب کی خرید و فروخت کرنے والے احباب سے درخواست ہے کہ جب آپ کسی شخص کو تیزاب فروخت کریں تو اس شخص سے تیزاب کی خریداری کے مقاصد معلوم کیے جائیں، خریدار کو دیے گئے تیزاب کی مقدار کا ریکارڈ محفوظ کیا جائے، اور شناختی کارڈ کی ایک عدد کاپی لے کر خریدار کو تیزاب دیا جائے۔ آپ حیران ہوں گے یہ جان کر کہ اسی ملک میں بچوں کو مار کر تیزاب سے بھرے ڈرموں میں ڈال دیا گیا، اور اسی ملک میں ہزاروں خواتین کے چہروں پر تیزاب پھینکا گیا۔ سو آپ معذب معاشرے کے روشن ذہن اور چمکیلی پہچانی والے فرد ہونے کا ثبوت دیں، اور کسی کار خیر کے آغاز کے واسطے حاکم وقت کے اعلان کے منتظر مت رہیں۔ کیمرہ مین شبیر بلوچ کے ہمراہ قیصر وجدی، میٹرو ون، کراچی۔